सर अल्लाह अपने मामलात में बहुत सख्त है, अल्लाह वो नहीं है जिसका तारुफ आपको करवाया गया। पिछले दिनों भी वो हमें एक लेटर कहीं किसी ने भेजा, तो फिर हमने उनको भेजा कि आप मेरा क्लिप देखें, अल्लाह की रहमत से धोखा, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब लिखे, तो उसमें वो कह रहे थे, वो तारा जमी साहब कहते हैं कि आजकल के मुबल्लिगीन ने लोगों से उनका रब भी छीन लिया और उनको डराते रहते हैं। सर क्यों ना डराएं अल्लाह के बंदो, कुरान का डोमिनेंट पोर्शन है ही तज़कीर है, बल्कि कुरान का तारुफ ही तज़कीर है, नसीहत है, डर सुनाना है, डर सुनाना। وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنَ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ سورہ الانعام آیت نمبر 19, اے نبی الاسلام فرما دو مجھے تو قرآن وہی اس لیے کیا گیا ہے میں تمہیں ڈر سناؤں اور جس تک یہ کتاب پہنچ جائے وہ بھی ڈر سنائے۔ بخاری کی حدیث ہے, آپ علیہ السلام ایک چوراہے سے گزر رہے تھے, کچھ صحابہ جو ہے وہ ہنس رہے تھے, آپ رک گئے, پھر آپ نے فرمایا جو کچھ میں جانتا ہوں نا تم جانتے ہوتے نا تو بہت کم ہنستے زیادہ رویا کرتے۔ بخاری مسلم میں حدیث ہے, عبداللہ بن عمر کہتے ہیں نبی علیہ السلام نے میرے کندھے پہ یوں ہاتھ رکھ کے نا فرمایا تھا عبداللہ اپنے آپ کو مردوں میں شمار کرنا, یعنی سمجھو کہ آج میں گیا ہی کہ گیا۔ سر جب یہ تلوار کسی کے سر پہ لٹک رہی ہو نا پھر اس کا قبلہ سیدھا رہتا ہے۔ اسلام کے علاوہ کوئی چیز موٹیویٹ کیسے کر سکتی ہے مسلمان کو, مجھے سمجھ نہیں آ, جنت سے بڑی کون سی موٹیویشن ملتی ہے؟ صحیح صحیح بالکل ٹھیک, مطلب ایس یو ویز جنت سے زیادہ بڑی موٹیویشن ہے آپ کی, تو پھر کسی نااہل بندے نے جنت سکھائی آپ کو۔ میں حیران ہوں کہ ایک جنت کا ایک گھوڑے کی, ایک گھوڑے کی جنت کے اندر, گھوڑا تو چلیں ایک بہت اٹریکٹیو چیز ہے, جنت کے کسی ایک گھاس کے نا اسٹینڈ کی بھی ایک خواب میں بھی تصویر آ گئی نا آپ کو, تو یہ ساری وی ایٹس بھول جائیں گے آپ دنیا کی۔ آپ کو یا تو یقین میں کمی ہے نا, اور تو کوئی مسئلہ اس کے علاوہ کوئی مسئلہ ہو ہی نہیں سکتا کہ یقین میں کمی ہے کہ جنت ہے یا نہیں ہے, پتہ نہیں ہے کہ نہیں, یہی مسئلہ ہے۔ اس کے علاوہ کون بتا باقی کا بڑی بڑی گاڑیوں کے پیچھے کہ میری زندگی کا مقصد یہ ہے, فجر پہ کبھی اٹھتے نہیں یہ موٹیویٹڈ یوتھ, مگر میٹنگ کے لیے صبح 4 بجے اٹھ جاتے ہیں کیونکہ بزنس میٹنگ ہے۔ اللہ, اس کا مطلب ہے جنت از ناٹ دا پرائیورٹی, غلط چیز پہ موٹیویٹ کر دیا کسی نے آپ کو۔ جی ہاں جی ہاں, خدا کی قسم سارا پیسہ مل جائے گا اگر لکھا ہوا ہے تو, اور خدا کی قسم ایک روپیہ بھی نہیں ملے گا جتنی مرضی کتابیں پڑھ لیں اگر نہیں لکھا ہوا تو۔ سبحان اللہ, یہ نہیں پتا آپ کو, آپ کو اللہ ہی نہیں سمجھ آیا, آپ کو ٹونی رابنز سمجھ آ گیا۔